السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی حمد و ثناء اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، اور بے شمار درود و سلام ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ. آج ہمارا موضوع نماز کی سنتیں ہیں، اور ان سنتوں میں سے ایک سنت کے اوپر پہلے گفتگو ہو چکی ہے، اور وہ یہ ہے کہ نماز جب شروع کی جائے گی اللہ اکبر کہہ کر سب سے پہلے دعائے استفتاح پڑھی جائے گی. اور آج ہمارا موضوع یہ ہے کہ نماز جب ہم شروع کر لیں گے، اللہ اکبر کہہ لیں گے، دعائے استفتاح پڑھنے سے پہلے ہی دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھیں گے، سینے پہ رکھیں گے، رکوع سے پہلے بھی رکوع کے بعد بھی. تو یہ نماز کی سنتوں میں سے ایک سنت ہے کہ رکوع سے پہلے اور رکوع کے بعد دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھا جائے گا، سینے پہ رکھا جائے گا. اسی بارے میں آج گفتگو ہوگی. آپ دیکھتے ہوں گے کہ یہاں پہ بہت سے لوگ نماز پڑھتے ہیں تو وہ ہاتھ چھوڑ دیتے ہیں، ہاتھ باندھتے ہی نہیں ہیں، اور کچھ ہمارے وہ بھائی ہیں جو ناف کے نیچے باندھتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کیا ہے، آپ کا طریقہ کیا ہے. سینے پہ ہاتھ باندھنے کی بجائے ہاتھ چھوڑ دینے والے لوگ دو طرح کے ہیں. کچھ وہ ہیں جو صحابہ کرام کے منکر ہیں، جو صحابہ کرام پہ اعتقاد نہیں رکھتے، صحابہ کرام سے محبت نہیں کرتے، آل بیت سے محبت کے نام پہ صحابہ کرام سے بغض و عداوت رکھتے ہیں، یہ لوگ بھی اپنے ہاتھ چھوڑ دیتے ہیں، سینے پہ نہیں باندھتے. چونکہ یہ لوگ عقائد کے لحاظ سے قرآن و حدیث سے بہت دور ہیں، تو ان کے طریقہ نماز پہ ہمیں گفتگو کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. دوسرے نمبر پہ مالکی حضرات ہیں جو اپنے آپ کو امام مالک رحمہ اللہ کی طرف منسوب کرتے ہیں، جن کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارے امام امام مالک ہیں. یہ لوگ بھی سینے پہ ہاتھ نہیں باندھتے، بلکہ ہاتھ کھلے چھوڑ دیتے ہیں. اگر ان سے سوال کیا جائے کہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں، تو ان کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ ہمارے امام امام مالک رحمہ اللہ کا یہی طریقہ ہے، ان کا یہی عمل ہے. لیکن میرے بھائیوں، ایسی باتیں سن کر بہت افسوس ہوتا ہے کہ ہم لوگ بزرگوں کا نام لیتے ہیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کو نظر انداز کر دیتے ہیں. یہی امام مالک رحمہ اللہ وہ حدیث بیان کرتے ہیں جس حدیث میں یہ آیا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنا دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھتے تھے، یعنی کہ ہاتھ کھلے نہیں چھوڑتے تھے، ہاتھ باندھتے تھے، دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھتے تھے. اس حدیث کو امام مالک نے بھی روایت کیا ہے، امام بخاری نے بھی روایت کیا ہے، لیکن امام مالک کو امام ماننے کا دعویٰ کرنے والوں نے امام مالک کی روایت کردہ اس حدیث کو نظر انداز کر دیا، جبکہ یہی امام مالک رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ ہم میں سے ہر ایک کی بات مانی بھی جا سکتی ہے، رد بھی ہو سکتی ہے، ایک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں جن کی ہر بات ماننا ضروری ہے. تو امام مالک یہ تعلیمات دے کر گئے ہیں کہ ہمارا کوئی قول، ہمارا کوئی فتویٰ، ہماری کوئی رائے، ہمارا کوئی عمل اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کے خلاف ہو
تو ہمارے عمل کو چھوڑ دیا جائے، آپ کی حدیث کو سینے سے لگا لیا جائے اور اس پہ عمل پیرا ہوا جائے۔ اب امام مالک رحمہ اللہ نے ہاتھ چھوڑے ہیں تو کیوں چھوڑے ہیں؟ اس کا کوئی سبب ہو سکتا ہے، کوئی وجہ ہو سکتی ہے، کوئی بیماری ہو سکتی ہے۔ اور کہا جاتا ہے کہ امام مالک رحمہ اللہ کے ہاتھ کام نہیں کرتے تھے، ان پہ کوئی ظلم و ستم ہوا جس کی وجہ سے اپنے ہاتھوں کو اٹھانے کی طاقت نہیں رکھتے تھے، اس لیے وہ اپنے ہاتھ کھلے چھوڑ دیتے تھے۔ اب امام مالک ہاتھ کیوں کھلے چھوڑ دیتے تھے؟ اس کے کئی اسباب ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے ہمیں معلوم ہو، ہو سکتا ہے ہمیں معلوم نہ ہو، لیکن ہم نے امام مالک کے ذاتی عمل کی طرف نہیں دیکھنا، ہم نے امام مالک کی روایت کردہ حدیث کی طرف دیکھنا ہے۔ تو امام مالک رحمہ اللہ اپنی حدیث کی کتاب میں یہ روایت بیان کرتے ہیں کہ جناب سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لوگوں کو حکم تھا، لوگوں کو کیا تھا؟ صرف سنت نہیں ہے بلکہ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو حکم تھا کہ لوگ اپنا دایاں ہاتھ بائیں بازو پہ رکھیں نماز کے دوران۔ تو ایک طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم اور ایک طرف امام مالک کا عمل، تو ہم نے یہاں پہ کس پہ عمل کرنا ہے؟ جی میرے بھائیو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پہ عمل کرنا ہے، اور آپ کی حدیث پہ عمل کرنے سے امام مالک کی عزت میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ امام مالک بڑے عظیم امام ہیں، امام شافی بڑے امام ہیں، امام احمد بڑے امام ہیں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ چار اماموں میں سے سب سے پہلے آئے ہیں۔ یہ چاروں امام قابل احترام، ان کے شاگرد بھی قابل احترام، ان کے اساتذہ بھی قابل احترام، ان کے کلاس فیلوز بھی قابل احترام، ان کے شاگرد بھی ہمارے لیے امام، ان کے اساتذہ بھی ہمارے لیے امام، اور ان کے اساتذہ کے اساتذہ تابعین بھی ہمارے لیے امام، اور پھر صحابہ کلام میں سے ہر صحابی امام۔ تو امام تو لاکھوں ہیں، سب قابل احترام ہیں، لیکن امام اعظم، قائد اعظم، جن کی ہر بات ماننا ضروری ہے، جن کی حدیث کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، وہ ایک ہی ہیں جنہیں جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے۔ اس لیے کئی مالکی حضرات کا اپنے ہاتھ کھلے چھوڑ دینا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کے خلاف ہے، اور یہ عمل کرتے ہوئے امام مالک کو حجت بنانا یہ غلطی کے اوپر دوسری غلطی ہے، کیونکہ حجت قرآن و حدیث میں ہے، امام مالک رحمہ اللہ کا عمل میں حجت نہیں ہے، امام مالک کی بیان کردہ حدیث میں حجت ہے۔ یہی امام مالک جب حدیث بیان کریں گے، ہمارے لیے ان کی حدیث جو وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل کر رہے ہیں قابل احترام ہے، لیکن ان کا عمل اگر قرآن و حدیث کے مطابق نہیں ہے اور حدیث کے خلاف ہے تو اسے نظر انداز کر دیا جائے گا، ترک کر دیا جائے گا۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ رکوع سے پہلے ہاتھ باندھنے چاہیے، ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ پہ رکھنا چاہیے، اور یہی کچھ دیگر حدیث سے بھی ثابت ہے، ایک حدیث بیان کر چکا ہوں۔ دوسرے نمبر پہ جناب وائل بن حجر کہتے ہیں، امام مسلم کی روایت کردہ حدیث ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھا۔ اور تیسری حدیث جسے عبداللہ ابن مسعود روایت کرتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ امام ابو داؤد فرماتے ہیں کہ عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں میں نے نماز شروع کی اور بائیں ہاتھ دائیں ہاتھ پہ رکھ دیا۔ کیا کیا؟ بائیں ہاتھ دائیں ہاتھ پہ رکھ دیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، آپ نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اور میری اصلاح فرمائی، آپ نے میرا دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ کے اوپر کر دیا۔ اس سے ایک تو یہ پتا چلا کہ رکوع سے پہلے جب آپ نماز میں کھڑے ہوں گے کون سا ہاتھ اوپر ہوگا؟ دایاں، اور بائیں ہاتھ نیچے ہوگا۔ دوسرے نمبر پہ یہ علم ہوا کہ نماز میں درست طریقہ اختیار کرنا چاہیے، اور اگر ہمارا کوئی بیٹا، ہمارا کوئی بھائی، کوئی دوست اگر نماز میں غلط طریقہ اختیار کرتا ہے، ہم اس کی اصلاح کریں گے، چاہے یہ اصلاح نماز کے دوران کرنا پڑے۔ یعنی کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے، ہم نے اسے دیکھا کہ وہ نماز میں غلط طریقے سے بیٹھا ہوا ہے،
نماز میں غلط طریقے سے کھڑا ہے، ہاتھ اس نے درست جگہ پہ نہیں رکھے، ہم اس کی نماز کے دوران اصلاح کریں گے۔ کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا صلوا کما رأیتمونی اصلی، تم ویسے نماز پڑھو جیسے تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تھا۔ تو یہ بات غلط ہے کہ نماز پڑھنی چاہیے جیسے بھی پڑھو، نہیں، نماز بھی پڑھنی ہے اللہ کے لیے، اور طریقہ نماز وہ اختیار کرنا ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا، آپ نے بتایا اور آپ نے اختیار فرمایا۔ جب یہ پتا چل گیا کہ نماز میں ہاتھ باندھنے ہیں، اب سوال پیدا ہوگا کہ یہ ہاتھ کہاں پہ باندھنے ہیں، ناف کے نیچے، ناف سے اوپر یا سینے پہ؟ کتنے مقامات ہوگا ہمارے پاس؟ نمبر ایک ناف سے نیچے، نمبر دو ناف سے اوپر، اور نمبر تین سینے پہ۔ لوگوں نے ہاتھ باندھنے کے لیے مختلف طریقے اختیار کر رکھے ہیں۔ میرے بھائیو، ہمارے وہ دوست جو اپنے ہاتھ ناف سے نیچے باندھتے ہیں، ان کی دلیل کیا ہے؟ ان کی دلیل وہ روایت ہے جسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کس نے فرمایا؟ جناب علی نے فرمایا کہ سنت طریقہ یہ ہے کہ دائیں ہتھیلی بائیں ہتھیلی پہ رکھی جائے، ناف کے نیچے رکھی جائے۔ کہاں رکھی جائے؟ یہ کون بیان کر رہے ہیں؟ جناب علی، اور وہ اپنی طرف سے بیان کر رہے ہیں کہ نبی علیہ السلام کا طریقہ بیان کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں سنت طریقہ ہے۔ کس کا سنت طریقہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت طریقہ یہ ہے کہ ہاتھ ناف کے نیچے باندھے جائیں۔ یہ کون سے صحابی بیان کر رہے ہیں؟ جناب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور ان کی اس حدیث کو کون سے امام نے روایت کیا ہے؟ امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ اس حدیث کے روایت کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ اس حدیث کو بیان کرنے والا ایک راوی ہے، عبد الرحمن ابن اسحاق القاضی الکوفی۔ امام ابو داؤد کہتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ راوی ضعیف ہے، یعنی ناقابل اعتبار ہے، ناقابل اعتماد ہے، مشکوک قسم کا آدمی ہے، اس کی بات پہ یقین نہیں کیا جا سکتا، اس لیے میرے بھائیوں یہ روایت ضعیف ہے۔ بلکہ خود جناب علی کے بارے میں یہی امام ابو داؤد ایک اور روایت لے کر آئے ہیں کہ جریر الضبی کہتے ہیں کہ میں نے جناب علی رضی اللہ عنہ کو دیکھا، وہ تو ناف سے اوپر ہاتھ باندھتے تھے۔ یہ کون ناف سے اوپر ہاتھ باندھتے تھے؟ جناب ناف سے نیچے نہیں، ناف سے اوپر ہاتھ باندھتے تھے خود جناب علی۔ اور اگر جناب علی کی طرف جو بات منسوب کی گئی ہے کہ جناب علی فرمایا کرتے تھے کہ سنت طریقہ یہ ہے کہ ہاتھ ناف سے نیچے باندھے جائیں، تو خود وہ بھی پھر اپنے ہاتھ ناف سے نیچے باندھتے، لیکن وہ کہاں باندھتے تھے؟ ناف سے اوپر باندھتے تھے۔ اس لیے یہ کہنا کہ ہاتھ ناف کے نیچے باندھے جائیں، یہ روایت موجود ہے لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہو سکی۔ اس کے مقابل میں وہ روایات نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہیں جن سے پتا چلتا ہے کہ ہاتھ سینے کے اوپر باندھنے چاہیے۔ ان میں سے ایک روایت وہ ہے جسے امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں جناب وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اور آپ نے دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ باندھ رکھا تھا اور سینے پہ باندھ رکھا تھا۔ یہ پہلی روایت ہے۔ دوسری روایت جناب حلب عقائی روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو میں نے دیکھا کہ آپ نے اپنے ہاتھ سینے پہ باندھ رکھے تھے۔ اس حدیث کو امام احمد رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے۔ اور تیسرے نمبر پہ ہمارے پاس وہ روایت ہے جسے امام بخاری بیان کرتے ہیں، امام مالک بیان کرتے ہیں کہ جناب سہل بن ساعدی فرمایا کرتے تھے کہ لوگوں کو حکم دیا گیا تھا دایاں ہاتھ بائیں بازو پہ رکھیں۔ اب دایاں ہاتھ بائیں بازو پہ رکھیں گے تو میرے بھائی وہ سینے پہ آئے گا، اگر نیچے کر لیں گے تو دایاں ہاتھ اوپر نہیں رہ سکے گا بلکہ وہ نیچے ہو جائے گا۔
تو اس سے بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ سنت طریقہ یہی ہے کہ دایاں ہاتھ بائیں بازو پہ رکھیں اور سینے پہ رکھیں، یہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے، اسی پہ عمل کرنا چاہیے۔ لیکن اگر ہمارے سامنے کوئی نمازی حدیث معلوم نہ ہونے کی وجہ سے اپنے ہاتھ سینے سے نیچے باندھ لیتا ہے تو صرف اس وجہ سے یہ فتویٰ لگا دینا کہ اس کی نماز نہیں ہوئی، یہ درست نہیں ہے۔ اسے آپ حدیث بتائیں، اسے مسئلہ سمجھائیں، انشاءاللہ جب کسی بھی مسلمان کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح حدیث مل جائے گی تو یقیناً وہ اس پہ عمل پیرا ہوگا، اسے نظر انداز نہیں کرے گا، اسے ترک نہیں کرے گا۔ اب یہاں پہ آج کے درس کے تعلق سے آخری سوال یہ ہے کہ رکوع سے پہلے تو ہمیں معلوم ہو گیا کہ ہاتھ باندھنے ہیں، رکوع کے بعد کیا کریں؟ آپ نے دیکھا ہوگا یہاں مکہ مدینہ میں لوگ رکوع کے بعد بھی ہاتھ باندھ لیتے ہیں، ایسا ہی ہے؟ جبکہ یہ منظر ہم نے پاک و ہند میں تقریباً نہیں دیکھا، یہ چیز ہمارے لیے نہیں ہے۔ اب اس کا کیا حکم ہے میرے بھائیو؟ تو گزارش یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی رکوع کے بعد ہاتھ باندھ لیتا ہے انشاءاللہ اس کا طریقہ بھی ٹھیک ہے، جو نہیں باندھتا اس کا طریقہ بھی ٹھیک ہے۔ نہیں باندھتے وہ تو آپ سب کچھ ایسا ہی کرتے ہیں، اس کی دلیل دینے کی مجھے ضرورت نہیں ہے۔ آپ کے لیے نئی چیز یہ ہے کہ ہاتھ کیوں باندھے جاتے ہیں، رکوع کے بعد ہاتھ کیوں باندھے جاتے ہیں، یہ شاید آپ کے لیے نئی چیز ہے۔ تو میرے بھائیو، رکوع کے بعد ہاتھ باندھنے کی دلیل وہی ہے جو میں دو دفعہ اس درس میں بیان کر چکا ہوں کہ امام مالک اور امام بخاری روایت کرتے ہیں جناب سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ لوگوں کو حکم تھا کہ نماز میں، کیا لفظ ہے؟ لوگوں کو حکم تھا کہ نماز میں دایاں ہاتھ بائیں بازو پہ رکھیں۔ کس موقع پہ؟ نماز میں، یہ نہیں کہا رکوع سے پہلے یا رکوع کے بعد، نماز میں۔ اب میرے بھائیو، رکوع میں ہاتھ کہاں رکھنے ہیں یہ تو حدیث میں آ گیا، گھٹنے پہ باندھنے ہیں۔ سجدے میں ہاتھ کہاں رکھنے ہیں؟ زمین پہ۔ دو سجدوں کے مابین ہاتھ کہاں رکھنے ہیں؟ رانوں پہ، گھٹنوں پہ۔ اب رہ گیا رکوع سے پہلے کا معاملہ، رکوع کے بعد کا معاملہ۔ تو یہ حدیث ان دونوں جگہوں کو، ان دونوں مقامات کو شامل ہے، اور اگر ہاتھ چھوڑ دیے جائیں تو انشاءاللہ اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رکوع کے بعد کھڑے ہوتے تھے اور اچھی طرح کھڑے ہو جاتے تھے، حتیٰ کہ آپ کی ہڈیاں جو تھی اپنی جگہ پہ واپس آیا جایا کرتی تھی، یعنی کہ ہر جگہ ہر ہڈی نارمل جگہ پہ ہوا کرتی تھی، اور انسان کی نارمل حالت یہ ہے کہ وہ ہاتھ کھلے چھوڑ کے کھڑے ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہ دونوں ٹھیک ہیں، انشاءاللہ ان دونوں میں حرج نہیں ہے، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز کی سنتوں میں سے دوسری سنت تھی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ آج کل درس جس کتاب سے ہو رہا ہے اس کا نام ہے الدروس المہمہ، یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا۔ فی الحال